ایک گولی کھا لیں، آپ کی رنگت بہت گوری ہو جائے گی، گالوں پر گلاب کھلیں گے اور چہرے سے دانے ختم ہو جائیں گے۔ پاکستان کے مایا ناز ایک اسپیشلسٹ رنگت گوری کرنے کے لیے اس ٹیبلٹ کو ریکمینڈ کرتی ہیں۔ اس کو میری کزن نے یوز کی تھی، اس ٹیبلٹ کا واقعی ریزلٹ اس کے ذریعے میرے کزن کی رنگت دودھیا ہو گئی تھی۔ گوری اتنی بے داغ رنگت کس کو پسند نہیں، یہ گارنٹیڈ رنگ گورا کرنے والی ٹیبلٹ ہے اور اس کا کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ رنگت نکھارنے کی بے شمار ٹیبلٹ، سیرپ، انجیکشن مارکیٹ میں موجود ہیں، لیکن یہ ٹیبلٹ بہت ہی بیسٹ ہے۔ ایک ٹیبلٹ روزانہ کھائیں اور صرف چند ہی دنوں میں آپ کا رنگ بہت سفید ہو جائے گا۔ رنگت گوری کرنے اور چہرہ دانوں سے صاف اور گالوں پر گلاب کھلانے کے لیے روزانہ یہ ایک ہی ٹیبلٹ کھا لیں۔ روزانہ یہ ایک ٹیبلٹ کھانا کھانے کے بعد کھا لیں، اس سے چہرہ بہت گورا ہوگا، پورے جسم کی رنگت صاف ہوگی۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کی اس عمدہ ٹیبلٹ کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور رنگت گوری کرنے اور دانے ختم کرنے والی عمدہ ٹیبلٹ ہے آئیوری کیپس ایک ٹیبلٹ۔ اس ٹیبلٹ کی شیشی اس طرح کی ہوگی اور یہ مارکیٹ میں اسی لیے اویلیبل ہے۔ چہرے پر اگر کسی قسم کے دانے یا داغ بنتے ہیں تو وہ بھی اس ٹیبلٹ کو کھانے سے دور ہو جائیں گے۔ اس میں رنگ گورا کرنے والے بہترین اجزاء پائے جاتے ہیں، یہ آپ کی جلد کو اتنا ہی گوری کرے گی جتنا کہ آپ چاہتے ہیں، یعنی کہ سرخ و سفید اور بے داغ سکن۔ رنگت گوری بنانے کے لیے یہ ٹیبلٹ بہت ہی مشہور ہے اور اس کا ایک چھوٹا سا سائیڈ افیکٹ ہے کہ یہ تھوڑی بہت سوجن لا سکتی ہے جو بعد میں ختم ہو جائے گی، اس کے علاوہ اس کا کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ سو فرینڈز، اگر آپ کو میری یہ آج کی عمدہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ